الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه رواه البخاري او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم اللہ کا بہت بڑا کرم اللہ کا بہت بڑا احسان اللہ نے بہت مبارک یعنی جمعہ کے دن میں بہت مبارک وقت جمعہ کے وقت میں بہت مبارک گھر اللہ کے گھر میں اللہ نے ہم سب کو جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی دعا فرمائے کہ اللہ ہمارے خطبے کو بھی قبول فرمائے اللہ ہماری نمازوں کو بھی قبول فرمائے اس لیے کہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جمعہ میں جلدی پہنچ جاتا ہے اطمینان سے خطبہ سنتا ہے نماز پڑھتا ہے دس دنوں کے گناہوں کو اللہ آج ہی معاف کر دیتا ہے اللہ یہ دولت عظمیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے میرے پیاروں ایک دو باتیں اس لیے کہ 25 منٹ پر بات ختم کرنا ہے 25 منٹ ہمارے پاس ہے بہت ضروری بات پورے دین کا اور پورے دین اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے سب سے پہلے میرا اور آپ کا یقین ہونا چاہیے کرنے دھرنے والی ذات اللہ ہے یقیناً اللہ کی قسم اللہ پر جو بھروسہ کرے اور یقین کے ساتھ اللہ پر بھروسہ کرے اللہ ناممکن کو بھی ممکن بنا دیتا ہے آج ایک بہت بڑا سمسیا بولو ایک پرابلم بولو سب کے سامنے ہم سب کے سامنے ہے کہ ہمارا کام کہیں نہ کہیں جا کے رک جاتا ہے دنیا کا معاملہ ہو کاروبار کا معاملہ ہو ہماری دکان کا معاملہ ہو ہمارے گھر کا معاملہ ہو سب ایک ہی بات کہیں گے مولانا پہلے دکان برابر چلتی تھی پہلے مکان بہت اچھا تھا پہلے بیوی کے ساتھ تعلقات اچھے تھے پہلے میرا بچہ اچھا تھا اب کچھ معاملہ گڑبڑ ہونے لگا ہے میرے پیاروں اس کے لیے ہم دروازے دروازے جاتے ہیں لوگوں کے سامنے شکایتیں کرتے ہیں اور کتنے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے بولتے میری دکان میرا کاروبار نہیں چلتا میری بیوی کے ساتھ میرا معاملہ صحیح نہیں میرے بچوں کے ساتھ میرا معاملہ صحیح نہیں میرے دوستوں کوئی کسی کا پرابلم سالو نہیں کرے گا پرابلم حل ہوگا تو صرف اللہ کی طرف سے حل ہوگا اور میرے دوستو ادھر ادھر ہاتھیں مت پھیلاؤ ایک اللہ کے سامنے آؤ یہ پرابلم کیوں ہوا بھائی میری دکان چلتی تھی اب کیوں نہیں چلتی میرے دوستو میرے مکان میں میری بیوی کے ساتھ بنتی تھی اب کیوں نہیں بنتی میرا بچہ پہلے میری باتیں سنتا تھا اب میرا بچہ میری بات کیوں نہیں سنتا میرے دوستو قرآن پاک میں اللہ نے اس کا جواب دیا ہے اور 28ویں پارے میں جواب دیا کہ میرا بندہ جب سے تو نے یہ کام شروع کیا تو نے اپنی طرف نظر رکھا اللہ کی طرف بھروسہ نہیں کیا اللہ نے وہ کام کو روک دیا بتانے کے لیے کہ شروع کرنے والا بھی اللہ ہے ختم کرنے والا بھی اللہ ہے اس لیے 28ویں پارے کی ایک آیت ہمیشہ یاد رکھو ہمارا ہر معاملہ پٹاپٹ حل ہو جائے گا اس لیے ایک بات یاد رکھنا اللہ کے دربار میں دیر ہوگی مگر اندھیر کبھی نہیں ہوگا 28ویں پارے کی آیت ہے ساتھ میں بولو کون سے پارے کی 28ویں پارے کی آیت ہے اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے آ جا میرا بندہ آ جا ایک بار مجھ پر بھروسہ کر لے اللہ کہتا تیرے سارے کاموں کو مکمل کرواؤں گا اللہ کہتا شروع کرنا تیرا کام ہوگا ختم کرنا خود اللہ کا کام ہوگا تو میرے پیارو آج سے سب لوگ پہلے بھروسہ کرو کریں گے نہیں انشاءاللہ آپ کو ایک بات بتاؤ میرے دوستو اللہ کے نام میں جب اتنی طاقت ہے تو قسم اللہ کی ذات میں کتنی طاقت ہوگی وہ روم کا بادشاہ بولو کون
रोम का बादशाह जिसको कैसर कहा जाता है, क्या कहा जाता है, रोम के हर बादशाह को कैसर कहते हैं, तो रोम का बादशाह कैसर, वो उसको सर में दर्द हो रहा, दर्द अच्छा ही नहीं हो रहा। उसने वहां के डॉक्टरों को, हकीमों को, तबीबों को, वैद्यों को, जो भी उस जमाने में इलाज करने कराने वाले थे, सबके पास पहुंचा, सबको बुलाया। बादशाह था, रोम का बादशाह था, मगर सर का दर्द अच्छा नहीं हुआ। उसने खत लिखा, उस जमाने में मोबाइल वोबाइल तो थे नहीं, खत लिखा, मदीने में खत लिखा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को कि उमर अमीरुल मोमिनीन, मेरे सर का दर्द कोई हाल में अच्छा नहीं होता। हजरत उमर ने टोपी भेज दी, एक टोपी आती ना टोपी, एक टोपी भेज दी और कहा ये टोपी पहन लो, सर का दर्द खत्म हो जाएगा। जब वो टोपी रूम पहुंची है कैसर बादशाह के पास, उसने टोपी पहना, बोलो सुभान अल्लाह, सर का दर्द खत्म। जैसे टोपी उतारे फिर सर का दर्द शुरू हो जाए, फिर टोपी पहने तो सर का दर्द खत्म हो जाए। अब वो 24 घंटा टोपी पहने, रात को सोए तो भी टोपी पहने, सुबह में भी टोपी पहने, इसलिए कि जहां टोपी हटाए ऐसा लगे कि सर फट जाएगा, और टोपी रखे तो सर का दर्द खत्म। तो एक दिन वो सोचने लगा आखिर ये टोपी में है क्या। उसने जब उस टोपी को फाड़ा तो उसमें एक चमड़े का टुकड़ा निकला जिस पर लिखा था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलो सुभानअल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, वहां के जो बड़े बड़े पादरी थे वो कहने लगे अल्लाह की कसम, पैदा करने वाले की कसम, अल्लाह के नाम में जब ये ताकत है तो अल्लाह की जात में कितनी ताकत होगी मेरे दोस्तों। इसलिए सबसे पहले तो हम तय कर ले, भरोसा करेंगे तो किस पर करेंगे, अल्लाह पर। अब मैं जो वाकया बयान करने आ रहा हूं शायद बहुत सारे लोगों को नहीं अच्छा लगता, नहीं अच्छा लगता, क्योंकि वो सीधे दिल पे मारता है। बोलते ना कि दुखती नफ्स को दबाओ तो आदमी चिल्लाता। मेरे को अभी भी मालूम है, मैं एक मतलब गिर गया था तो पांव में कुछ फ्रैक्चर हो गया था, कुछ क्रैक हो गया था। अब वो मेरे को समझ में नहीं आवे कि दुखता का, चल नहीं सकूं, लेकिन समझ में नहीं आवे कभी इधर पांव के आगे हिस्से में दबाओ, कभी पीछे हिस्से के दबाओ। फिर जाहिर बात है डॉक्टर के पास गए। अब डॉक्टर जो ऑर्थोपेडिक होता है उसने फौरन कहा, मैंने कहा डॉक्टर साहब समझ में नहीं आता कि दुखता का है, लेकिन आप पांव में दुखता है, चल नहीं पाता। उसने फौरन एक हड्डी पर जोर से दबाया, मैं जोर से चिल्लाया, मैंने कहा ये यही जगह पे दुखता। तो मुझे याद आया दुखती नफ्स को दबाओ ना तो आदमी बहुत चिल्लाता है। मैं भी आज दुखती नफ्स को दबाने जा रहा हूं। सब पहले कह दे अल्लाह ताला हमको अमल की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि ये बहुत से अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। मेरे दोस्तों मदीने पाक में एक मुसलमान, बोलो मदीने पाक में एक मुसलमान और एक यहूदी है। मदीने में जो मुसलमान है उनका नाम है बिश्र, साथ में बोलोगे तो अच्छा लगेगा, नाम क्या है, और एक यहूदी। दोनों का जमीन के बारे में लड़ाई हो गई, एक तरफ यहूदी है और एक तरफ मुसलमान का नाम भी मैंने आपको बताया, क्या नाम, बिश्र। जैसे बशीर नाम होता ना वैसे बिश्र भी नाम होता है। तो वो एक मुसलमान है और यहूदी, और बहुत बड़ा प्लॉट है, बहुत बड़ी जमीन है, उसके बारे में झगड़ा शुरू हुआ। अब यहूदी बोले मेरी जमीन है, मेरे बाप की, मेरे दादा की, परदादा की जमीन। और मुसलमान बोले ना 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 ना, मेरे अब्बा आए थे, मेरे दादा आए थे, मेरे वो परदादा आए थे, उनकी जमीन है। अब दोनों का जमीन के बारे में इतना लंबा चौड़ा झगड़ा शुरू हुआ, ऐसा लगता था कि दोनों तरफ से बड़ी जंग हो जाएगी। तो इन दोनों ने आपस में मशवरा किया, भाई मुसलमान भी है यहूदी है, मशवरा किया कि लड़ाई झगड़ा करके फायदा नहीं, किसी बड़े के सामने चलो, कोई वडील होगा, कोई बड़ा होगा, मसले को हल करेगा। तो यहूदी की जबान से निकलता कहीं नहीं जाएंगे, जाएंगे तो मोहम्मद के पास जाएंगे। बोलो सुभान अल्लाह। हालांकि वो कौन है कि यहूदी है, वो कहता नहीं मुझे मालूम है जमीन पे इंसाफ करने वाला अगर कोई है तो कौन है। और एक बात आपको बताऊं कि यहूदी जो थे ना, यहूदी अंदर से तो हमारे नबी को पहचानते थे। बोलो अंदर से हमारे नबी को, कुरान कहता है ये ऐसा पहचानते थे जैसा बाप अपने बेटे को पहचानता है, लेकिन हसद और जलन की वजह से ईमान कबूल। कुरान करीम ने फरमाया अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यारिफूना कमा यारिफूना बनाअहुम व इन्न फरीकम मिनहुम लयक्तुमूनल हक्क व हुम यालमून अल हक्क मिन रब्बिक फला तकूनन मिन अल मुमतरीन। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते ये हमारे नबी को पहचानते। खैर मैं वाकये पर आ जाऊं, एक तरफ बोलो कौन है मुसलमान, एक तरफ यहूदी की जबान से निकलता किसके पास चलो
تو مسلمان تو بہت خوش ہو جاتے ہیں کہ ہمارے نبی کے پاس معاملہ گیا, مطلب اپنے والے کے پاس معاملہ گیا تو فیصلہ اپنے ہی حق میں ہونے والا. چلو چلو. اب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے, یہودی نے جا کے بات رکھا کہ وہ زمین میرے, میرے باپ, میرے دادا, میرے پردادا. وہ مسلمان نے بات رکھا کہ وہ میری زمین ہے. اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گردن مبارک جھکا دی. بولو سبحان اللہ. اور ہمارے نبی جب گردن مبارک جھکا دیتے تھے مطلب یہ ہوتا تھا جواب آ رہا ہے. کس کی طرف سے جواب آ رہا ہے؟ اللہ. کیونکہ اللہ کی قسم ہمارے نبی اپنی مرضی سے کچھ بولتے ہی نہیں تھے. بولو بولو ساتھ میں بولو. پوری زندگی ہمارے نبی اپنی مرضی سے کچھ بولے؟ زبان نبی کی ہوتی تھی کلام. بولو نا کلام. ارے قرآن کریم میں فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا ہمارے آقا محمد الرسول اللہ بولو صلی اللہ علیہ وسلم نے گردن جھکا دی. مطلب کیا ہو رہا ہے؟ وہی آ رہی ہے بھیا. تھوڑی دیر کے بعد ہمارے نبی نے چہرے انور کو اٹھایا اور کہا زمین یہودی کی ہے. بولو بولو زمین کس کی ہے؟ تو وہ جو مسلمان, کیا نام ان کا, اچھل پڑے. کہا اللہ کے رسول کیسی بات ہے, زمین یہودی کی ہے؟ ارے میں مسلمان ہوں, میں کلمہ پڑھتا, میں نماز پڑھتا, میں روزہ رکھتا, میں زکات دیتا, میں حج کرتا. ارے آپ میرے فیور میں فیصلہ کرتے, میں مسلمان ہوں, آپ نے یہودی کے حق میں فیصلہ کیا. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدلا. فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے, میں زمین پر انصاف کے لیے آیا ہوں. یہ نہیں دیکھتا کہ کلمہ کون پڑھا, روزہ کون رکھا, یہ انصاف کی بات ہے. اگر محمد زمین پہ انصاف نہیں کرے گا تو پھر زمین پہ کون انصاف کرے گا؟ کہا جاؤ زمین کس کی ہے؟ بولو کس کی ہے؟ یہودی کی. چلو باہر چلے گئے. یہودی تو خوش ہے بھائی زمین میری ہے, لیکن وہ مسلمان بہت ناراض ہے. کیا کہا معلوم باہر جا کے؟ کیا کہا باہر جا کے؟ کہا میں محمد کے فیصلے پہ راضی نہیں. اور جو یہ جملہ بولے قسم اللہ کی اس کا ایمان ختم. مطلب وہ صحابی نہیں ہوئے, وہ مرتد ہو گئے. بولو وہ مرتد. باہر جا کے بولے میں محمد کے فیصلے پہ راضی. تو یہودی نے کہا تم راضی نہیں, تمہارے تو نبی ہے. کہا ہوں گے نبی لیکن میں محمد کے فیصلے پہ راضی نہیں. چلو ابوبکر کے پاس. کس کے پاس چلو؟ اس نے کہا چلو چلیں گے. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے. جیسے حضرت ابوبکر کے پاس گئے تو یہودی نے اپنی بات رکھی کہ بھائی زمین میری ہے یہ. اور یہودی نے یہ بھی کہہ دیا ہم کس کے پاس گئے تھے؟ محمد کے پاس گئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم, اور انہوں نے میرے حق میں فیصلہ کر دیا. ابھی تو یہودی نے اپنی بات رکھی, مسلمان نے تو اپنی بات بھی نہیں رکھی. اس سے پہلے حضرت ابوبکر نے کہا اقضی ما یقضی اللہ ورسولہ. حضرت ابوبکر نے کہا میرا وہی فیصلہ ہے جو محمد کا فیصلہ ہے. تو مسلمان کہتا کم سے کم میری بات تو سنو. حضرت ابوبکر نے کہا میرا ایمان اس کی اجازت نہیں دیتا, میرا ایمان اس کی پرمیشن نہیں دیتا, نبی نے فیصلہ کر دیا. ارے بغیر دیکھے ہم نبی کی باتوں کو مانتے ہیں؟ یہ تو کھلی کھلی بات ہے. ہم وہی فیصلہ کریں گے جو اللہ اور اللہ کے رسول نے فیصلہ. اور ابوبکر نے کہا جاؤ جاؤ جاؤ, زمین یہودی کی, زمین یہودی. باہر گئے تو وہ مسلمان جو تھا وہ کہتا محمد کا فیصلہ بھی میرے کو پسند نہیں آیا, ابوبکر کے فیصلے پہ بھی میں راضی. تو یہودی کے صاحب کیا کریں, جہاں تم نے کہا ہم چلے. کہا ایک آخری چانس, عمر کے پاس چلو. کس کے پاس چلو؟ کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو تھے نا جو مسلمان تھا عمر کے ساتھ بہت دوستی تھی. کہا ہم بچپن کے دوست ہیں, کافی دیر ہمارا گھر پہ کھانا پینا ساتھ میں ہوتا ہے, چلو عمر کے پاس چلے. حضرت عمر کے پاس گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے. یہودی نے اپنی پوری بات رکھی اور یہ بھی کہا کہ ہم محمد کے پاس گئے, انہوں نے میرے حق میں فیصلہ کیا. ابو بکر کے پاس گئے, میرے حق میں فیصلہ کیا, لیکن یہ کہتا میں محمد کے فیصلے پہ بھی راضی نہیں, ابو بکر کے فیصلے پہ بھی راضی نہیں. حضرت عمر نے بھی ایک طرف کی بات سنی, کس کی؟ یہودی. اور پھر کہا بیٹھو بیٹھو میں آتا ہوں. گئے اندر, گئے ننگی تلوار لے کر آئے. کیا لے کر آئے؟ تلوار لے کر آئے. تلوار لے کر آئے اور وہ جو بشر نام کا بیٹھا تھا نا قتل کر ڈالا, اڑا دی گردن, اڑا دی, مار ڈالا, معاملہ ختم. ہاں ننگی تلوار لے کر حضرت عمر آئے اور بولو کیا کیا؟ کس کو مار ڈالا؟ وہ بشر کو جو مسلمان بنا تھا, اب تو نہیں تھا, مار ڈالا اس کو, مار ڈالا. تو جو یہودی تھا نا وہ گھبرایا کہ میرا نمبر لگے تھا, تو کہنے لگا عمر عمر ماما. حضرت عمر نے کہا تجھے نہیں مارو, تجھے نہیں مارو, جاؤ زمین تمہاری, جاؤ. تو کہا لیکن آپ نے مار کیوں ڈالا اس کو, اس کا اس کی گردن کٹ گئی, آپ نے مار کیوں ڈالا؟ حضرت عمر نے کہا مار ڈالا اس لیے کہ جو کلمہ پڑھے اور کلمہ پڑھنے کے بعد بولے میں محمد کے فیصلے میں راضی نہیں. عمر کہتے اللہ کی قسم اس کو زمین پہ رہنے کا کوئی حق بھی نہیں ہے.
بس یہ تو پورے مدینے میں خبر مشہور ہو گئی, عمر نے مارا, عمر نے. اور بات کیسی چل رہی کہ عمر نے مسلمان کو مارا, بات تو یہی چلے گی عمر نے مسلمان کو مار ڈالا. یہ بات ہمارے نبی پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کان میں آئے, ہمارے نبی نے کہا عمر نے مار ڈالا. یہ کیسا, یہ معاملہ تو میرے پاس بھی آیا تھا, ابو بکر کے پاس بھی گیا, عمر نے تو سیدھے مار ہی ڈالا. ہمارے نبی نے کہا بلاؤ عمر کو بلاؤ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بھائی حضرت عمر کتنے بھی رعب والے ہوں گے مگر نبی کے سامنے کون سا رعب اور دبدبا. کانپتے کانپتے آئے, کہا اللہ کے رسول میرے ماں باپ پر قربان. ہمارے نبی نے کہا قتل تھا فلانا, فلاں کو مار ڈالا تم نے. حضرت عمر نے گردن چکا, کہا اللہ کے رسول مار ڈالا, جو سزا دینا ہو میں تیار ہوں. عمر تیار ہے سزا دے, لیکن میں نے مار ڈالا, اور آئندہ بھی کوئی ایسا آئے گا تو مار ڈالوں گا, آئندہ بھی کوئی ایسا آئے گا تو مار ڈالوں گا. اس لیے کہ جو کلمہ پڑھے اور کلمہ پڑھنے کے بعد بولے کہ میں محمد کے فیصلے پہ راضی نہیں, میں محمد کے فیصلے پہ راضی نہیں, اس نے زمین پہ رہنے کا کوئی حق نہیں. ابھی ہمارے نبی کچھ بولتے, بھائی کچھ بولتے, عمر کو کچھ سمجھاتے, حضرت جبرائیل آئے. بولو سبحان اللہ, حضرت جبرائیل آئے اور کہا میرے نبی عمر پر غصے مت ہونا, لا تغضب علی عمر, عمر پر غصے مت ہونا. اللہ کہتا ہے, اللہ کہتا ہے کہ عمر پہ غصے مت ہونا. ہمارے نبی نے حضرت جبرائیل کو کہا کیسے غصے نہیں ہونا, وہ مار ڈالا. حضرت عمر نے ایک فیصلہ کرنے آئے تھے تو مار ڈالا. حضرت جبرائیل نے کہا عمر پہ غصے مت ہونا, عمر کا جو فیصلہ زمین پر ہے اللہ کا وہی فیصلہ آسمانوں پر ہے. اور میرے دوستو آج بھی قرآن پاک کی آیت آ گئی, آ گئی قرآن میں یہ فیصلہ, جو عمر کا فیصلہ, بولو کس کا فیصلہ, اللہ. اور اللہ کا جو فیصلہ ہوا وہ کس میں آ گیا, قرآن میں, پانچواں پارا. میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں تاکہ آپ کے پاس گجراتی تفسیر ہوگی, اردو تفسیر ہوگی, انگلش تفسیر ہوگی, آپ خود بھی پڑھیں. جو میں بول رہا ہوں اپنی طرف سے تو نہیں بولتا, میرے کو کیا حق ہے کہ جمعہ کے دن اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر اپنی طرف سے کوئی بات کروں. اس لیے میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں پارا نمبر پانچ. آپ گجراتی تفسیر پڑھیں, اردو تفسیر پڑھیں, یا کوئی بھی زبان کی تفسیر پڑھیں, آپ کو یہ واقعہ ملے گا. پھر بولو پارا نمبر, عجب بات ہے, تراوی میں پارا نمبر پانچ گزرتا ہوگا یا آیت گزرتی ہوگی, ہمیں پتا تک نہیں چلتا کہ کیسا فیصلہ ہو گیا. فیصلہ ہو گیا جو اللہ کے فیصلے پر, محمد کے فیصلے پر راضی نہیں. بھائی کلمہ پڑھا لا الہ بولو الا اللہ محمد الرسول اللہ, اور پھر کہتا نا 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 میرے کو محمد کی یہ بات سمجھ میں نہیں آتی, میں محمد کے فیصلے پر راضی نہیں, اللہ کی قسم اس کو قتل کر ڈالو, اس کو زمین پہ رہنے کا کوئی حق بھی نہیں. کون سے پارے میں, ساتھ میں بولو تو اچھا لگے گا, کون سا پارا, پانچواں. میں پڑھ کر سناتا ہوں, آیت کریمہ پڑھ کے سناتا ہوں. اللہ نے فرمایا فلا وربک, اچھا اللہ نے قسم کھا کر, اچھا سچ بتاؤ اللہ کو قسم کھانے کی ضرورت ہے, یعنی بولو نا اللہ کو قسم کھانے کی ضرورت ہے نہیں, لیکن پھر بھی اللہ قسم کھا رہے. فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا, اللہ فرماتا اے میرا نبی تیرے پیدا کرنے والے کی قسم, بولو اے نبی تیرے پیدا کرنے والے کی قسم, وہ مومن نہیں ہوگا, اسے رہنے کا حق نہیں ہوگا جو محمد کے فیصلے پر راضی نہیں, جو محمد کے فیصلے پر راضی نہیں اسے زمین پہ رہنے کا. آج میرے پیارے دوستوں ہم اپنی زندگی پر آ جائیں, کون محمد کے فیصلے کتنے ہم کو نہیں پسند آتے, کتنے فیصلے ہم کو پسند ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ کسی کا ایمان چلا گیا, نہیں, میں یہ ضرور کہوں گا کہ محمد کے فیصلے پہ یا محمد کی بتائی ہوئی چیز پہ اگر میں اور آپ کو اچھا نہیں لگے تو ہمارا ایمان ابھی پورا نہیں ہوا ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ کافر ہو گیا, مرتد ہو گیا, میں نہیں کہتا ایسا, لیکن اتنا ضرور ہے کہ محمد نے کوئی بات کہی, بولو صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہم کو وہ بات پسند نہیں آئی تو ہمارا ایمان پورا. اور ایک بات یاد رکھو, اللہ کے ولی حضرت جنید بغدادی فرماتے جس کا ایمان پورا نہیں ہوگا موت کے وقت اس کو کلمہ نصیب نہیں ہوگا. اس لیے میرے پیارو اب آپ اور میں ذرا آ جاؤ نا اپنی زندگی پہ آ جاؤ, ہم محمد کے کون سے فیصلے کو مانتے. یہ جمعہ کا دن, یہ مسجد ماشاءاللہ, میں تو پہلی مرتبہ آیا, یہ مسجد ماشاءاللہ جمعہ کا دن بھری ہوئی مسجد,
ارے بولو نا مسجد بھری ہوئی الحمدللہ, بولو الحمدللہ, اللہ اور بھی مسجد کو آباد کرے, بولو الحمدللہ. فجر میں کہاں تھے ہم لوگ؟ یہی پبلک, یہی لوگ. جمعہ میں تو چلو سمجھ میں آتا, کوئی اور مسجد میں اس کی دکان سورت میں ہوگی تو وہ رام دل میں کائے کو نماز پڑھنے آئے گا, کسی کی دکان چوک میں ہوگی وہ یہاں نماز پڑھنے کائے کو آئے گا, لیکن فجر کی نماز میں تو یہی رہنے والا. فجر کی نماز میں تو کئی دکان تو کھلتی نہیں ہے, تو کہاں جاتا, مجمع کہاں رہتا فجر میں؟ کیوں فجر کی نماز ہم لوگ نہیں پڑھتے؟ یعنی ہمارے اندر اتنی طاقت اور ہمت آ گئی کہ نماز کو چھوڑ دے رہے. ہمارے نبی نے جس فجر کی نماز, ارے ہمارے نبی کی نصیحت نہیں, ہمارے نبی کی وصیت, السلام السلام. آخری وقت میں حضرت علی فرماتے میں میرے نبی کے قریب گیا, میرے نبی کی آخری سانسیں چل رہی تھی, حضرت علی فرماتے میرے نبی نے فرمایا السلام السلام. ساری چیزوں کی نبی نے نصیحت کی ہے, نماز کی وصیت کی ہے. ہم سے بڑا نالائق اور غدار کون ہوگا جو نبی کی وصیت کا منصب اڑاتا ہے؟ کہاں ہے نماز ہماری زندگی میں؟ میرے دوستو موبائل موبائل جائیں سے نا, بولو نا موبائل, بولو بولو بولو. اب تو گردن مفتی پیدا ہے, جائز ہے نا, میں بولتا ہوں جائز ہے, حلال ہے, میرے پاس بھی ہے, آپ کے پاس بھی موبائل ہے, لیکن موبائل کون سی حد میں جائز ہے؟ کیا موبائل میں ننگی لڑکیوں کو دیکھنا, ان کو نچانا, کہاں موبائل میں زینا کرنا, موبائل میں جوا کھیلنا, موبائل میں سٹا کھیلنا, میرے دوستو اپنا سٹیٹس بنانا, اپنا فیس بک بنانا, اپنا واٹس ایپ پہ ادھر ادھر کی میرے دوستو غیبت کرنا, الزام لگانا, تہمت لگانا. ارے کسی کے بھی بارے میں واٹس ایپ میں ہم نے کہہ دیا, چاہے مسلمان کے بارے میں کہا, چاہے کافر کے بارے میں کہا, ہم نے واٹس ایپ پہ پیٹ پیچھے کسی کی برائی کی. ہمارے نبی نے فرمایا وہ زینا سے بھی بدتر ہے. قیامت میں کتنے زینا کے گناہ لے کے جاؤ گے ہم کو؟ آیا تھا موبائل, بہت اچھا تھا, اللہ کی نعمت تھی, پوری دنیا کو قریب کر دیا, ہم نے ہمارے ایمان والے دلوں کو دور کر دیا, گناہوں میں پڑ گئے. اس سب میرے دوستو محمد کی باتیں جو پسند نہیں آوے اسے زمین پہ. اب یہ دیکھو, نہیں دیکھو, یہ میں راندیر میں بیٹھا ہوں, راندیر راندیر. اور میں تو کبھی کبھی کہتا ہوں ہمارے جنید بھائی کو راندیر میں بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میرے کو کتنی مرتبہ رات کی بیان کی دعوت دیتے, میں نے کہا راندیر کیا ضرورت ہے راندیر, راندیر میں کیا ضرورت ہے, ہم محتاج ہیں راندیر کی زمین کے, راندیر کی زمین ہماری محتاج نہیں ہے. میرے دوستو یہ جامعہ حسینیہ, میں اس کا کتنا بھی شکر ادا کروں گا میں, کیونکہ میں تو حافظ ہی پر ہوا, جامعہ حسینیہ میں حافظ ہوا, یہ مدرسہ اشرفیہ. اور میرے دوستو راندیر میں بڑے بڑے علماء, ارے میرے دوستو میں جب سہارنپور میں مفتی بنتا تھا, سہارنپور میں مفتی بنتا تھا, میرے استاد سے مرحوم حضرت مولانا مفتی یحییٰ صاحب, وہ کبھی کبھی ہم کو بلا کر کہتے تھے, وہ ہم کو گجراتی کہتے تھے, کہتے تھے او گجراتی تمہارے گجرات والے نے ہم ساروں کے اوپر اپنی ناک کو اونچا کر دیا. میں کبھی کبھی کہتا تھا کون, تو وہ فتح و رحیمیہ اٹھا کر کہتے تھے حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب ہے. کہا ہم یو پی والوں کو بھی جب کوئی مسئلہ سمجھ میں نہیں آتا, الحمد للہ اس کتاب میں اس کا حل مل جاتا ہے. یہ حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب, مولانا اجمیری صاحب, مولانا یعقوب صاحب, میرے دوستو یہاں پہ جو آ کر رہ گئے مرحوم مولانا عارف صاحب اور مولانا احمد اللہ صاحب, اور میرے دوستو جامعہ مدرسہ یا اشرفیہ مدرسہ. ارے ہم راندیر کی زمین کے محتاج ہیں, لیکن شرم آتی ہے, افسوس ہوتا ہے جب آپ لوگوں کو راندیر میں دیکھتا ہوں. میرے کو کہا نہیں اتنا بولو, داڑھی رکھنے کا کہ نہیں رکھنے کا؟ بول بھائی بول, اب کائے کو پیٹ میں دکھتا, بول لے بھائی, رکھنے کا کہ نہیں رکھنے؟ ہاں یا نہ بولو نا. نہیں آپ لوگ بول نہیں رہے, رکھنے کا کہ نہیں رکھنے؟ ابھی بھی آواز نہیں آ رہی, رکھنے کا کہ نہیں رکھنے کا؟ ہمارے نبی کے چہرے پہ داڑھی, نہیں نہیں ساتھ میں بولیں گے تو اچھا لگے گا. نبی کے چہرے پہ داڑھی تھی, حضرت ابو بکر تھی, حضرت عمر تھی, حضرت علی تھی, حضرت عثمان تھی, میدان کربلا میں شہید ہونے والے حضرت حسین, بولو داڑھی تھی. ارے بہت دور مت جاؤ, ہمارے سورت میں خواجہ دانا رحمت اللہ علیہ, بولو ان کے چہرے پہ داڑھی تھی. ارے احمدآباد میں جاؤ, شاہ عالم قطب عالم رحمت اللہ علیہ, بولو ان کے چہرے پہ داڑھی تھی. یہ غوث پاک پیرانی پیر شیخ عبد القادر جیلانی کے چہرے پہ داڑھی تھی, خواجہ معین الدین چشتی, خواجہ نظام الدین اولیاء, حضرت جنید بغدادی. اللہ کی قسم کوئی ولی ولی نہیں بنتا جب تک نبی کے چہرے کو اپنا چہرہ. یہ دیکھو جوان تو جوان, بڈھے بھی, کیا مزہ آتی, مزہ آتی ہے داڑھی نکالنے میں؟ اے یہ کون سا مہینہ, بات ختم کرو, بولو نا کون سا مہینہ,
वरिया हो रही। यहां कुत्ते दिखते आपको? कुत्ते हाँ या ना बोलो ना, कुत्ते दिखते आप? कभी रोटी डालो उसको, दो उसको रोटी या जो भी कुछ खाता हो दो, खाएगा वो, खाएगा बोलो, खाएगा या नहीं खाएगा? दूसरे दिन फिर आपके दरवाजे पर आएगा, आप खुश हो जाओगे, कल खिलाया था देखो आज भी आ गया, आप उसको खिलाओ, दूसरे दिन भी खा के जाएगा। तीसरे दिन आएगा, फिर आज आपका दिमाग गया, आपने कहा कि रोजाना मैंने ठेकेदारी लिया इसकी, आपने डंडा लेके मारा उसको, भोगता भोगता चला गया। चौथे दिन फिर आया, आज आपका गुस्सा और बढ़ गया, आपने पत्थर से मारा, चला गया कुत्ता भोगता भोगता। पांचवें दिन फिर आया, आप सोचने लगे इसको हुआ क्या है। वो भोग भोग के कहता है कि अल्लाह के वली अल्लामा शादबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब में लिखते हैं, वो भोग भोग के कहता है मालिक सूखी रोटी का टुकड़ा खाया है तो डंडा मारे पत्थर मारे, अब तेरा दरवाजा छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगा। मेरे दोस्तों ये कपड़ा मोहम्मद का सदका है, बोलो बोलो, ये कपड़ा मोहम्मद का सदका है, ये घर बोलो मोहम्मद का सदका है, खाना मोहम्मद का सदका है, पानी पीना मोहम्मद का सदका है, ये आसमान जमीन मोहम्मद का सदका, ये बीवी बच्चे दुकान कारोबार पैसा ये मोहम्मद का सदका है। अरे मेरे दोस्तों, मेरे दोस्तों, हम शायद वो कुत्ते से भी बदतर है, जो कुत्ता तो समझता है कि दो दिन जहां से रोटी मिली वहां जाने का, डंडा मिले तो भी जाने का, पत्थर मारे तो भी जाने का, अरे दो दिन सूखी रोटी का टुकड़ा खाया कुत्ता उसका गुलाम बन गया। हमने हजारों करोड़ों नबी के एहसाना के टुकड़े खाए और हम यहूदी के गुलाम बन गए, ईसाइयों के गुलाम। के चेहरे देखो, आपके चेहरे देखो, दाढ़ी नहीं, आज आईने में देखा तो आपको शर्म नहीं आई? आपको शर्म नहीं आई कि मैं कुत्ते से भी ज्यादा बेवफा हूं? एक कुत्ता तो मालिक से वफादारी करता और एक मुस्तफा का गुलाम मुस्तफा से वफादारी नहीं सीखता? ये कपड़ा हमारा टखनों के नीचे जा रहा है, हमारे जेब में मोबाइल है मिसवाक नहीं है, हमारे चेहरे पे दाढ़ी नहीं है, हमने माँ का हक बर्बाद कर दिया, बाप का हक बर्बाद कर दिया, हमारे हमारे मुंह में सिगरेट है, बीड़ी है, तंबाकू है, गुटखा है। अरे मेरे दोस्तों, सर से लेकर पांव तक गुनाह ही गुनाह। और फिर कहते कि हालात बहुत खराब आए। अरे हालात खराब नहीं आए, मेरे को एक मर्तबा एक मिला था, मेरे को कहता है कि मौलाना बहुत अजीब माहौल है, अगर उमर अपने सूरत में होते तो कितना अच्छा होता। मैंने कहा हजरत उमर होते तो तू नहीं होता और शायद मैं भी नहीं होता। इसलिए मेरे प्यारों, आज वो हदीस पाक को सामने रखो, जो मोहम्मद के फैसले पर राजी नहीं उसका ईमान कभी पूरा होता नहीं। तो चलो सब लोग एक वादा करो, वक्त पूरा हो गया, वादा करो नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नहीं, ये मुस्तफा का दामन थामना हो ना तो फर्स्ट चीज, पहली बेसिक फंडामेंटल ऑफ इस्लाम सबसे पहले है नमाज। बताओ कौन कौन तैयार है भाई? नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, बोलो पढ़ेंगे नहीं? अल्लाह सबको पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मैं दरूद शरीफ का कार्ड लेकर आया हूं, जो कोई ना कोई आपके सामने, क्या नाम बेटा तुम्हारा? हमारे इस्माइल भाई, ये कार्ड आपको बांटेंगे, जरूर लेके जाना। आज जुमा का दिन है, असर की नमाज के बाद ये जो कार्ड है 80 मरतबा दरूद पढ़ लेना, अल्लाह 80 साल के गुनाहों को भी माफ करेगा, 80 साल की इबादत भी हमारे नाम अमल में देगा। एक मिनट मुझे लेट हो गया, उसके लिए माफी चाहता हूँ। आमीन वाफिर दावाना अलहमदुल्ला रबी।